نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وحبيبنا وكريمنا ورؤوفنا ورحيمنا ومولانا وبلانا ومأوانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ذی وقار و ذی احتشام علماء کرام صدا خانان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور مہمانان گرامی مکرم و معزز حاضرین، میں تنظیم علماء اہل سنت مصطفیٰ آباد اور میلاد کونسل مصطفیٰ آباد کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اس موقع پر جب حضور اعلی حضرت مجدد دین و ملت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یاد میں یہ محفل سجائی گئی ہے، انہوں نے مجھے یاد فرمایا اور آپ دوستوں سے ملاقات کا یہ بہت خوبصورت بہانہ ترتیب فرمایا. حضرت مکرم اعلی حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی شخصیت، ان کی خدمات، ان کے مقام کے حوالے سے جتنا کچھ کہا جا چکا ہے، لکھا جا چکا ہے، بتایا جا چکا ہے، یقیناً اگر آپ اس پر نظر دوڑائیں تو وہ ان کی شخصیت کا ایک خاکہ ذہن میں ڈالنے کے لیے بہت کافی ہے. میں ان کی شخصیت کے بارے میں کوئی اضافہ نہیں کر سکتا. اگر کوئی ایسی ہستی ہو جس کو گزرے ہوئے صدیاں گزر چکی ہوں اور جس کے چہرے پر وقت کی گھٹ پڑ چکی ہو اور جو کتابوں کے اوراق میں گم ہو چکی ہو، اس کے بارے میں آپ جو چاہیں کہہ دیجیے، لیکن وہ ہستی جو ابھی ماضی قریب کا حصہ ہوئی اور جس کے ایک ایک لمحے کے بارے میں اور شب و روز کی ایک ایک کیفیت کے بارے میں روایتیں بھی ہوں اور گواہ بھی ہوں، تو ان کے بارے میں رنگ آمیزی نہیں کی جا سکتی اور حاشیہ آرائی بھی نہیں کی جا سکتی. لیکن رب کائنات نے حضور اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ کو وہ عظمت عطا فرمائی کہ اس میں ہمیں رنگ بھرنے کی کوئی ضرورت بھی نہیں. ہمیں ان کی شخصیت کو جس طرح وہ ہے اگر صرف اسی طرح پیش کرنے کا موقع میسر آ جائے تو لوگ اس کو بھی مبالغہ سمجھتے ہیں. لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم
بڑھا چڑھا کے بیان کر رہے ہیں، لیکن بہت سی نشانیاں ایسی ہیں جو گواہی دیتی ہے کہ بڑھایا چڑھایا نہیں جا رہا، بلکہ جو کچھ بتایا جا رہا ہے وہ حقیقت سے بہت کم ہے۔ دیکھیے، ویسے تو شعراء کی قرآن مجید میں مذمت آئی ہے، وہ اس لیے کہ شعراء جو ہے وہ مبالغہ آرائی سے کام لیتے ہیں، عالم بالا کی بات کو بالا خانے میں پہنچا دیتے ہیں، بات کو اتنا بڑھا چڑھا کے بیان کرتے ہیں کہ وہ سچ اور جھوٹ میں تمیز کرنا مشکل ہو جاتا ہے، نظر آ رہا ہوتا ہے کہ یہ غلط ہے، یہ جھوٹ ہے، یہ مبالغہ ہے، لیکن بس شاعری کا حسن اسی طرح ہوتا ہے۔ میں نے چونکہ آپ کی معلومات کے لیے سمجھتا چلوں کہ میں نے چونکہ ماسٹرز اردو میں کیا ہے اور اللہ کے فضل و کرم سے یونیورسٹی ٹاپ کی ہے، تو شعر و ادب سے مجھے خصوصی لگاؤ قدرتی طور پر ہونا ہی چاہیے، تو میں ذرا یہ بتاتا چلوں کہ شاعری میں مبالغہ کس حد تک اور کیسے کیسے ہوتا ہے۔ جیسے شاعر نے کہا کہ فرش مخمل پہ میرے پاؤں چھلے جاتے ہیں، اب کتنا بھی کوئی نازک کیوں نہ ہو، مخمل کے فرش سے پاؤں چھلنے کا تو کوئی سوال نہیں۔ اسی طرح شاعر نے کہا کہ رنگ ہینا سے ان کی کلائی اتر گئی، اب کوئی میں کتنا نازک بھی ہوں، صرف مہندی کے رنگ کے بوجھ سے تو کلائی اترنے کا سوال پیدا نہیں ہوتا۔ جیسے شاعر نے کہا کہ کمبخت نے شراب کا ذکر اس قدر کیا، وائس کے منہ سے آنے لگی بو شراب، اب کوئی کتنا بھی شراب کا ذکر کرے، صرف ذکر کرنے سے شراب کی بو تو منہ سے نہیں آ سکتی۔ اور جیسے وہ مصرع آپ نے بارہ سنا ہوگا، پورا شعر سن لیجئے کہ الجھا ہے پاؤں یاد کا زلف دراز میں، لو آپ اپنے نام میں سے یاد آ گئے، اب کتنے لمبے بال بھی ہوں، اتنے لمبے تو نہیں ہوتے کہ اپنے پاؤں اس کو الجھنے لگے، لیکن شاعری کا انداز ہی ہے، مبالغہ اسی طرح ہوتا ہے، لوگ اسی سے لطف اٹھاتے ہیں، ہنس اٹھاتے ہیں اور مزہ لیتے ہیں، اور وہی اسی کو شاعری کی معراج کہتے ہیں۔ لیکن آپ نے کبھی غور کیا کہ آقا کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نعت کے نظارے کتنے بے شمار اشعار نہیں ہوں گے، شمار میں بھی نہیں آتے، لیکن کوئی ایک شعر بھی ایسا نہیں ہے جس میں مبالغہ ہو، وہ اس لیے کہ مبالغہ کہتے ہیں حد سے بڑھانے کو، اور آقا کریم کی حد جانتا کون ہے کہ کوئی اس میں بڑھا سکتا۔ اچھا یہاں پر ایک کانٹا چپ سکتا ہے، ذرا اس کو نکالتا چلو، جواب بھی دیتا چلو۔ ممکن ہے کوئی دوست کرے کہ جی آپ کہہ رہے ہیں کہ نعت میں مبالغہ نہیں ہو سکتا، لیکن ہم نے وہ نعتی اشعار سنی ہے نا، وہ شاعر کہتا ہے کہ ہم نے آقا کریم کی محبت میں رو رو کے دریا بہا دیے، تو دریا بہا دینا مبالغہ نہیں تو اور کیا ہے، تو یہ تو سیدھا سادہ مبالغہ ہے۔ میں عرض کروں گا دراصل نعت کے دو حصے ہیں، ایک حصہ وہ ہے جو میرے آقا کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تاریخ و توثیق پر مشتمل، آقا کریم کی سیرت کی، کردار کی، سرکار کی صورت کی، سرکار کے حسن و جمال کی، سرکار کے سراپا کی، سرکار کے حسن اخلاق کی تعریف، اس میں مبالغہ نہیں ہو سکتا۔ اور نعت کا دوسرا حصہ ہے شاعر کے اپنے جذبات کا ذکر، اس میں وہ جتنا چاہے مبالغہ کر دے، اپنے جذبات کے اظہار میں تو کوئی بڑھا چڑھا کے بیان کر سکتا ہے نا، لیکن آقا کریم کی عظمت و شان کو کوئی نہیں بڑھا سکتا، رب کائنات نے ان کو وہ شان عطا فرمائی ہے کہ اس کے مقابلے میں ہر ایک ہیچ ہے، ہر ایک بس ہے۔ اچھا اس بات کی وضاحت کے لیے مجھے ایک واقعہ یاد آیا، ذرا وہ بھی سنانا چاہیے۔ ایک شاعر تھے، میں ان کا نام نہیں لیتا کہ اس میں غیبت کا پہلو نکل سکتا ہے، سب بڑے مشہور شاعر نعتی کے حوالے سے ان کا نام بڑا مشہور ہے، اور ایک زمانہ تھا خاص طور پر ہمارے بچپن میں
کہ ان کی نعتیں بہت ذوق شوق سے پڑھی اور سنی جاتی تھی، میں اگر نام دوں گا تو سب لوگ پہچان بھی جائیں گے لیکن نام لینا نہیں چاہتا. آج کل تو ماشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے نعت خوان حضرات کو اللہ نے بہت نور بخشا ہے، لیکن وہ اس زمانے میں یہ صورتحال نہیں تھی. تو کراچی کے ایک مہمت سیٹھ کو پتا چلا کہ جس شاعر کے اشعار سن سن کے ہم سر بنتے ہیں اور آنسو بہاتے ہیں، اس کو کبھی وہاں آقا کریم کی بارگاہ میں حاضری کا موقع ہی نہیں ملا. تو اس نے کہا کہ چلو میں یہ سعادت حاصل کرتا ہوں اور ان کے لیے عمرے کا اہتمام کر دیتا ہوں. آج کل تو باقاعدہ عمرہ پیکنگ ہوتا ہے، اس وقت تو بس ایک ٹکٹ کا ہی انتظام کرنا ہوتا تھا، باقی تو وہاں پہ لوگ ہوتے تھے وہ میزبانی کر لیتے تھے، خدمت کر لیتے تھے، گزارا ہو جاتا تھا. اب جب اس شاعر کو پتا چلا کہ وہ شیر صاحب میرے لیے ٹکٹ وغیرہ کا انتظام کر رہے ہیں، تو انہوں نے جا کے منت کی کہ صحیح آپ مجھے تو بھیج رہے ہیں لیکن اگر میں ہو کے آ گیا تو میری بیوی کو تو کسی نے نہیں پوچھا، تو آپ مہربانی کریں اگر کرم فرمائیں ہم دونوں کو بھیج دیں تو آپ کا میں بہت شکر گزار ہوں گا. خیر اللہ نے ان کو توفیق دی، انہوں نے ان کی اہلیہ کا بھی انتظام کر دیا. اب جب وہ مدینہ شریف پہنچے تو اتفاق ایسا ہوا کہ وہاں پہنچتے ہی بہت شدید بیمار ہو، اتنے زیادہ بیمار کہ لگتا تھا کہ بس آج کل کی بات رہ گئی ہے، وہ جان گویا ہونٹوں پہ اٹکی ہوئی ہے، کسی وقت بھی داغے بخار کر دے سکتے ہیں. اب ایسی شدید بیماری کا عالم، تو ایسے میں وہ اپنی بیوی کو کہتے ہیں کہ اے نیک بخت میں کسی اور کو تو نہیں کہتا لیکن تجھے گواہ بنا کے رب کی بارگاہ میں عرض کرتا ہوں کہ مولا وہ تمام اشعار جن میں میں نے مدینے میں موت مانگی تھی وہ کسی آئندہ کی حاضری کے بارے میں تھے، پہلی حاضری کے بارے میں تو نہیں. بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنے جذبات کے اظہار میں تو شاعر مبالغہ کر سکتا ہے لیکن آقا کریم کی عظمت اور شان مرتبے اور مقام، آپ کو حسن و جمال، آپ کی تعریف و توصیف میں مبالغہ نہیں کر سکتا. حضرات مکرم، اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شاعری بھی ہمارے لیے گویا دلیل کی حیثیت رکھتی ہے، اس لیے کہ وہ صرف اشعار نہیں ہوتے، ان کی بنیاد قرآن و حدیث کی ہوتی ہے. اچھا یہاں ایک بات اور بھی کہتا چلوں، چونکہ اعلیٰ حضرت کے اشعار کی بنیاد قرآن و حدیث پہ ہے اس لیے ان کو ماننا وہ تو ایک علیحدہ بات ہے، لیکن ویسے اشعار کو تو عقیدے کی بنیاد بنانا درست نہیں ہوگا. لیکن حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اشعار کو ہم اپنے عقیدے کی بنیاد بنا کے پیش کرتے ہیں. کیوں؟ وہ بھی تو ایک شاعر ہے اور ان کی اشعار ہیں. یہاں پہ مجھے ایک بات یاد آئی، اس کی روشنی میں بات صحیح سمجھ میں آ رہی ہے. ایک بار میرے والد گرامی رحمۃ اللہ علیہ درس حدیث دے رہے ہیں اور فرما رہے ہیں کہ اے لوگوں، میرے آقا کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام اگر کوئی کام کرے یا کوئی بات ارشاد فرمائے تو وہ حدیث ہے، لیکن میرے آقا کریم کی شان یہ ہے کہ اگر وہ کوئی بات نہ کرے، سکوت اختیار فرمائے، تو یہ بھی حدیث ہے. وہ نبا تو جانتے ہیں لیکن عوام کی دلچسپی کے لیے بتاتا ضرور کہ یہ حدیث کیسے ہے. بات یہ ہے کہ میرے آقا کریم حضور علیہ السلام والسلام معیار حق ہے، کوئی بھی بات اگر غلط ہو اور آقا کریم کے سامنے کہی جائے تو سرکار صرف اس کی دلجوئی کے لیے تکلف اور خاموش نہیں رہیں گے. اچھا آپ کہہ رہے ہیں کہنے کو کوئی بات نہیں، کیا فرق پڑتا ہے؟ نہیں، سرکار اس کو ضرور ٹوک دیں گے، یہ بات غلط ہے، کیسے کہتے ہو؟ جو بات صحیح نہ ہو آقا کریم کی بارگاہ میں کہی جائے تو وہ آقا کریم یقیناً اس کو ٹوک دیں گے، روک دیں گے، منع فرمائیں گے. اگر کوئی کام کرنا جائز نہ ہو اور سرکار کی موجودگی میں کیا جائے تو سرکار کسی کا دل رکھنے کے لیے تکلفاً اس کی خاموشی اختیار نہیں کریں گے بلکہ اس کو روک دیں گے، منع کریں گے، تنبیہ کریں گے، سرزنش فرمائیں گے. تو اگر کوئی کام سرکار کی بارگاہ میں کیا گیا موجودگی میں اور آپ نے منع نہیں کیا، آپ نے سکوت اختیار فرمایا، خاموش رہے، تو یہ اس بات کی دلیل بن گیا کہ وہ کام کرنا جائز ہے، اگر ناجائز ہوتا سرکار روک دیتی.
کوئی بات آقا کریم کے سامنے کہی گئی اور آقا کریم نے اس کی تردید نہیں فرمائی تو یہ بات اس بات کی دلیل ہے کہ وہ بات کہنا جائز ہے، وہ عقیدہ رکھنا درست ہے، ورنہ سرکار کبھی خاموش نہ رہتے اور اس کو ٹوک دیتے، منع فرما دیتے۔ اس کو علم حدیث کی اصطلاح کے مطابق حدیث تقریری کہتے ہیں۔ یہ حدیث تقریری ہے کہ آقا کریم کے سامنے ایک بات کہی گئی، آپ نے منع نہیں کیا، ثابت ہو گیا یہ بات کہنا جائز ہے۔ آپ کے سامنے کوئی کام کیا گیا، آپ نے منع نہیں کیا، یہ اس بات کی دلیل کہ وہ کام کرنا جائز ہے۔ یارو حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو بھی اشعار کہے ہیں وہ آقا کریم نے اپنے سامنے منبر پہ کھڑے کر کے سنے ہیں، آقا کریم کی موجودگی میں وہ نعتیں پڑھی گئی ہیں، سرکار نے سماعت فرمائی ہے اور انہیں روکا نہیں ہے، ٹوکا نہیں ہے، منع نہیں کیا۔ اب وہ صرف ایک شاعر کے جذبات نہیں ہے، محض رات نہیں ہے، وہ حدیث تقریری ہے، جس لیے وہ ہمارے عقیدے کی بنیاد بن سکتے ہیں۔ حضرت مکرم اعلی حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سب سے بڑا کارنامہ یہ ہے کہ انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت کی حفاظت کی ہے۔ اچھا، یہاں پر کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں، کہتے ہیں کہ آقا کریم کی عظمت کی حفاظت کا کام تو اللہ کا کام ہے، یہ ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ یہ خامخا اعلیٰ حضرت کی عظمت اور شان بیان کرتے ہیں اور فلاں کرتے ہیں فلاں کرتے ہیں۔ میں عرض کروں گا کہ آج کل ہم اہل سنت کے اندر ایک بہت بڑی بے عملی چل رہی ہے۔ دراصل دو چیزوں کا میں اکٹھا جواب دینا چاہتا ہوں، اس لیے دوسری چیز کا بھی میں ذکر ساتھ ہی کرتا ہوں۔ آج کل ماشاءاللہ سوشل میڈیا پر وہ غزوہ ہند کے حوالے سے بات چیت چلائی جاتی ہے اور لوگ کہتے ہیں سبحان اللہ، آقا کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان غزوہ ہند برپا ہوگا اور اس میں جو ہندو ہوں ہوں گے وہ خائب و خاسر ہوں گے، ناکام و نامراد ہوں گے، تباہ و برباد ہوں گے، مسلمانوں کو عروج ملے گا، فتح ملے گی۔ تو سبحان اللہ، آقا کریم کا فرمان تو غلط نہیں ہو سکتا، ہم اس وقت کے منتظر ہیں۔ اسی طرح حضرت سیدنا امام مہدی کے حوالے سے بات ہوتی ہے کہ جب ان کا ظہور ہوگا تو دنیا میں مسلمانوں کا وہ پرچم بلند ہوگا، ان کو عروج ملے گا، ان کو فتح ملے گی، ان کو غلبہ ملے گا، ساری دنیا میں مسلمانوں کا بول بالا ہوگا اور وہ کافر وہ خائب و خاسر ہوں گے، ناکام و نامراد ہوں گے، تباہ و برباد ہوں گے۔ یہ باتیں کر کے ہم تسلی دے لیتے ہیں۔ اگر صرف امید کے چراغ روشن کرنے کی بات ہو تو میں بھی ساتھ ہوں، لیکن سوال یہ ہے کہ غزوہ ہند تو یقیناً برپا ہوگا، آقا کریم کا فرمان ہے، غلط نہیں ہو سکتا، لیکن ہم نے اس غزوے کی تیاری کیا کی ہے؟ اب یہاں پر پھر وہی سوال ہوگا کہ ہمیں تیاری کرنے کی کیا بات، سرکار کا فرمان ہے، پورا ہو کے رہے گا۔ اس کو دراصل سمجھنے کی ضرورت ہے۔ میرے آقا کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں جو تربیت دی ہے، جو سبق دیا ہے، میں جو بات کروں گا پوری دلیل کے ساتھ کروں گا انشاءاللہ العزیز، اس گفتگو کے بعد کم از کم اس قسم کے شکو کو شبہات پیدا نہیں ہوگا۔ ویسے میں ضمن ایک بات کرتا چلوں، یہ شعبات شاید علماء اپنے خطابات میں ذکر نہ کرتے ہوں گے کیونکہ وہ قرآن اور حدیث کے حوالے سے بات کر جاتے ہیں، لیکن تاریخ کے پس منظر میں اور دیگر جو سوشیولوجی ہے اس کے پس منظر میں بات نہیں کرتے۔ اس وقت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں ایران اور روم کی جو فوجیں ہیں ان کی تو یونیفارم ہوتی ہوگی، لیکن عرب میں اب باقاعدہ کوئی ریاست ہی نہیں تھی، باقاعدہ کوئی حکومت ہی نہیں تھی، تو وہاں پر فوجوں کا کوئی وردی پہننا اس کا کوئی رواج نہیں تھا اور وہاں پر کوئی جنگی حکمت عملی بھی نہیں اپنائی جاتی تھی، یہ میمنہ ہے، یہ محسرہ ہے، یہ قلب ہے، جناب اس سے پہلے آگے بڑھنا ہے، اس سے پیچھے ہٹنا ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، نہیں، وہ عرب لوگ جو ہے وہ ہجوم کی صورت میں ان کی فوج ہمراہ آور ہوتی تھی اور فیا پہنچا ہو جاتا تھا، جو بھی ہونا ہوتا تھا ہو جاتا تھا۔ یہ ساری حکمت عملی آقا کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ تقریب کی عرب کی سرزمین پر۔ اب جب لڑائی ہو رہی ہے، جنگ ہو رہی ہے، اب دونوں طرف عرب ہے، دونوں کا لباس ایک جیسا ہے، شکل بھی ایک جیسی ہے، رنگ روپ بھی ایک جیسا ہے۔ اب وہ چونکہ گرد و غبار اتنا ہے، صحرا ہے، تو لوگوں نے ڈھاٹے بھی باندھ دیے ہوئے، چہرے بھی چھپے ہوئے۔ اب ایسے میں
جو شخص مقابلے میں آیا ہے پہچاننا مشکل، وہ قریبی عزیز اور دوست تو چلو اس کو تو پہچان لیں، لیکن فوج کے اندر تو سینکڑوں ہزاروں لوگ تھے، ہر ایک کو تو اس طرح پہچاننا ممکن نہیں، تو ہو سکتا ہے کہ جس کو آپ مارنے لگے ہو وہ آپ کی اپنی فوج کا بندہ ہو۔ اس کے لیے آقا کریم نے تربیت فرمائی اور کہا کہ جب یہ صورت حال ہو تم اپنے حریف کو بندے مقابل کو پہچان نہ پاؤ تو نعرہ تکبیر بلند کرو، جواباً اللہ اکبر سننے کو ملے تو سمجھ جاؤ یہ اپنا ہے، اس کو نہیں مارنا، اس کے ساتھ مل کے دشمن کا مقابلہ کرنا ہے، اور اگر جواب نہ آئے تو سمجھ جاؤ کہ یہ دشمن ہے۔ حضرات کرم اس طرح مسلمان پہچان لیتے تھے، لیکن جب میرے آقا کریم نے پردہ فرمایا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جب مسلمان کا ذات کا مقابلہ ہوا تو اس وقت جنگ یمامہ کی بات کر، جب اس وقت مسلمانوں نے حملہ کیا تو چونکہ مسلمان کا ذات اپنے آپ کو اللہ کا نبی کہتا تھا تو اللہ کو تو مانتے ہیں، جب نعرہ تکبیر لگا تو اللہ اکبر کا جواب وہاں سے بھی آیا، اب کنفیوژن ہوا اپنا کون ہے پرایا کون ہے، تو اب مسلمانوں نے حکمت عملی وضع کی اور انہوں نے کہا کہ نہیں یہاں پر نعرہ تکبیر نہیں چلے گا کیونکہ اللہ اللہ کرنے والے تو وہ بھی ہیں، تو ایسا کرو کہ آج کے بعد ہماری پہچان ہے کیا نعرہ، یا محمد آقا کریم کے نام کا نعرہ، جواباً جو سرکار کی عظمت کا پرچار کرے گا، سرکار کا ذکر کرے گا، سرکار کا نام بلند کرے گا وہ اپنا، اور جو سکوت اختیار کرے گا یا مسلمہ کذاب کی بات کرے گا وہ ان میں سے۔ تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آقا کریم حضور علیہ السلام کے اس میں گرامی کا نعرہ یہ صدیق اکبر کے زمانے سے ہماری پہچان چلی آئی، یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے۔ حضرات مکرم اب جنگ یمامہ کے نتیجے میں عمر فاروق حاضر ہوئے سیدنا صدیق اکبر کی بارگاہ میں، عرض کی کہ 80 سے زیادہ وفات شہید ہو گئے، اور اندیشہ ہے کہ اگر یہ سلسلہ اس طرح جاری رہا تو ہم کہیں قرآن کے بڑے حصے سے محروم نہ رہ جائیں، تو اس لیے اے امیر المومنین فوراً مہربانی کیجیے اور حکم دیجیے کہ قرآن کو جمع کیا جائے۔ صدیق اکبر نے کیا جواب دیا، انہوں نے کہا کہ اے عمر میں وہ کام کیسے کر سکتا ہوں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا۔ عمر فاروق نے جواب دیا کہ بے شک آقا کریم نے کام نہیں کیا، لیکن اے صدیق اکبر بے شک اس میں خیر ہے، اس میں بھلائی ہے۔ یہ سوال و جواب تین بار، یہی سوال صدیق اکبر نے تین بار کیا، عمر فاروق نے تین بار جواب دیا، اور بالآخر رب کائنات نے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سینہ بھی اس بات کے لیے کھول دیا جو سیدنا فاروق اعظم کے لیے کھول رہا تھا، اور پھر آپ نے حکم دیا کہ وہ قرآن مجید جو درخت کی چھال کے اوپر، ہڈیوں کے اوپر، کھال کے اوپر، جو منتشر اوراق کے اوپر لکھا ہوا ہے اس کو کتابی صورت میں جمع کیا جائے۔ اب یہ کتابی صورت میں جمع کرنے کی جو تفصیل ہے وہ ایک مستقل تقریر کا ہوا ہے، اس طرف میں جاؤں تو بات لمبی ہو جائے گی۔ حضرات محترم یہاں پر ہمارے علماء کرام عوام کو بتاتے ہیں کہ دیکھیے صدیق اکبر اور عمر فاروق نے تقسیم کر کے بتا دی کہ ایک بدعت حسنہ ہے ایک بدعت سیئہ ہے، تو جو قرآن مجید کی حفاظت کا کام بے شک آقا کریم نے نہیں کیا تھا، یہ ایک بدعت تھی لیکن اچھی بدعت تھی، بدعت حسنہ تھی، اس لیے انہوں نے اس کو اختیار کر لیا، اس کو اپنا لیا۔ بے شک یہ بدعت کی تقسیم یہ ہمارا مسلک ہے، اس سے ہمارا عقیدہ ثابت ہوتا ہے، میں اس کی مخالفت معاذ اللہ نہیں کر رہا، لیکن میں عرض کروں گا کہ آپ نے کبھی غور نہیں کیا کہ یہاں پر بنیادی درس اور سبق میں ایک اور تھا جس کی طرف کسی نے توجہ نہیں دی، وہ کیا؟ جب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی بارگاہ صدیقیت میں کہ اتنے حفاظ قرآن شہید ہو رہے ہیں، اگر یہ سلسلہ اسی طرح چلتا رہا تو ہم تو قرآن کے بڑے حصے سے محروم رہ جائیں گے، آپ فوری طور پر قرآن کو جمع کرنے کا حکم دیں، تو صدیق اکبر نے یہ کیوں نہیں فرمایا کہ اے عمر تم ہوش کے ناخن لو، کیا بات کر رہے ہو، انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، قرآن کی حفاظت کا ذمہ تو اللہ نے لیا ہے اور قرآن میں اس کا ذکر ہے، کیا تمہارا قرآن پہ ایمان نہیں، کہ اللہ کے وعدے پر یقین نہیں،
خامخا پریشان کر رہے ہو، ہم قرآن کے بڑے حصے سے محروم رہ جائیں گے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ کا وعدہ تو پورا ہو کر رہے گا، ممکن نہیں کہ پورا نہ ہو، تو پھر تم کیوں مجھے میرے پیچھے پڑے ہو، یہ کرے وہ کرے، میں وہ کام کروں جو نبی کریم نے نہیں کیا، میں کیوں کروں، میں نہیں کرتا، اللہ کا وعدہ ہے قرآن محفوظ رہے گا۔ کیا انہوں نے یہ کہا؟ نہیں، حالانکہ بنتی تو تھی بات، آج کل تو ہم یہی جواب دیتے، لیکن نہیں، انہوں نے کام شروع کرا کے ہمارے لیے سنت کا ہی فرمائی اور ہمیں یہ بتا دیا کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی اگر کوئی کام اپنے ذمہ لیا ہوا ہو تو وہ اب اس کام کی تکمیل کے لیے اپنے بندوں کا انتخاب کرتا ہے، اور جن بندوں کا انتخاب کرے وہ ان کے لیے یہ اعزاز ہوتا ہے، اکرام ہوتا ہے، عزت ہوتی ہے۔ تو رب کائنات اگر کسی بندے سے کوئی کام لیتا ہے تو یہ اس بندے کے لیے عزت کی بات ہے، اس کا وعدہ ہو، اس کی تکمیل بھی وہ اپنے بندوں کے ذریعے کراتا ہے۔ تو غزوہ ہند کی بات آتی ہے، امام مہدی کے ظہور کی بات آتی ہے، تو یارو اگر ہم اس غزوے کی تیاری نہیں کرتے، اس کے لیے ہم کوئی پلاننگ نہیں کرتے، کوئی سوچ وچار نہیں کرتے، غور نہیں کرتے، آپس میں مل بیٹھ کر مشاورت نہیں کرتے، صرف وہ جناب پوسٹ شیئر کر کے سمجھتے ہیں کہ ہم نے جناب یہ حق ادا کر دیا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ غزوہ ہند تو یقیناً ہوگا اور اس میں مسلمانوں کو غلبہ ملے گا اور ہندو جو ہم ذلیل و رسوا ہوں گے، لیکن وہ غزوہ ہند پھر ہماری زندگی میں نہیں آئے گا، وہ اس نسب کے سامنے ہوگا جو اس کی تیاری کرے گی۔ یہ ہمیں پیش نظر رکھنی چاہیے، یہ بات سننی چاہیے۔ حضرت مکرم تو آقا کریم حضور علیہ السلام کی عظمت کی حفاظت تو رب کائنات نے کرنی ہے، لیکن اعلیٰ حضرت کا امتیاز یہ ہے کہ رب کائنات نے اس خدمت کے لیے ان کو چنا، وہ رب کائنات کا انتخاب نہیں اس حوالے سے۔ اچھا، ہمارے اوپر عام طور پر الزام یہ ہوتا ہے کہ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے معاذ اللہ انہوں کو کفر کی مشین چلا دی، یہ فلاں میں کافر، فلاں میں کافر، جو یہ کہتے وہ کافر، فلاں۔ میں عرض کروں گا کہ یہ بات کہنے والے اس حقیقت سے دراصل بے خبر ہے کہ اعلیٰ حضرت رضی اللہ عنہ نے کس قدر عزم و احتیاط سے کام کیا، انہوں نے اس طرح نہیں کیا۔ دیکھیے، جب کچھ لوگوں نے گستاخانہ عبارتیں لکھی ہیں جس سے صحیح گستاخی سامنے نظر آ رہی تھی، تو انہوں نے فوراً یہ نہیں کہا۔ آج کل تو یہ آتا ہے کہ اخبار میں بیان چھپا، وہ جناب رپورٹر بھی، اینکر پرسن بھی فون پہ پوچھے، جناب یہ بات کہی ہے، آپ کا کیا فتوا ہے، اور ہم فوراً فتوا داغ دیتے ہیں، اس جس نے کہا ہے وہ کافر، یہ کچھ ہو رہا ہے نا آج کل۔ تو اسی لیے تو فساد ہوتے ہیں۔ جب وہ تحریر اعلیٰ حضرت کو پیش کی گئی تو اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ نے فوری طور پر ان کے لیے کفریہ فتوا جاری نہیں کیا، بلکہ ان سے خط و کتابت کی کورسپونڈنس ہوئی، ان کو مضامین لکھے، خطوط لکھے، اور ان کو بتایا کہ بھئی آپ نے یہ جو لکھا ہے اس میں تو آقا کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں صحیح گستاخی نظر آ رہی ہے، تو آپ تو کلمہ گو ہیں، آپ تو مسلمان ہیں، آپ تو عالم دین کہلاتے ہیں، آپ امت مسلمہ کی تعلیم و تربیت کا اہتمام کر رہے ہیں، تو آپ کے بارے میں ہمیں خوش فہمی یہ ہے کہ آپ تو ایسا کوئی کام نہیں کریں گے جس سے کوئی دائرہ ایمان سے خارج ہو جائے، آپ کو تو پتا ہوگا کہ ایمان کی شرائط کیا ہے اور کس طرح کوئی کافر ہو جاتا ہے، کن باتوں سے وہ ایمان سے محروم ہو جاتا ہے۔ تو آپ نے جو عبارت لکھی ہے یہ تو ایسی ہے جو ایمان سے محروم کرنے والی ہے، تو آپ مہربانی کریں، اس سے رجوع کریں۔ اعلیٰ حضرت نے خطوط لکھے، مضامین لکھے، ان کو بھیجا، ان کو متوجہ کیا، پھر انہوں نے اس کا جواب دیا۔ اعلیٰ حضرت نے جو انہوں نے جواب دیا تھا اس کا جواب دیا کہ نہیں، آپ کا یہ جواب جو ہے یہ قابل قبول نہیں ہے، یہ صحیح نہیں ہے، درست نہیں ہے، آپ کو توبہ کرنی چاہیے اور آپ کو اس سے رجوع کرنا چاہیے، اور آپ کو یہ شان رسالت اور عظمت رسالت کے حوالے سے محتاط رویہ اختیار کرنا چاہیے۔ کئی بار جب سوال و جواب ہو چکے، کئی بار جب مضامین کا تبادلہ ہو چکا، کئی بار جب یہ سب کچھ ہو چکا اور اتمام میں حجت ہو چکا، تب جا کے اعلیٰ حضرت نے ان کی تکفیر کی پہلے نہیں کی، وہ لوا خود گواہی دے دی۔ بلکہ میں ایک بہت بات کروں یہاں پہ سمجھنے کی بات ہے، دیکھیے بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم نے
دوران گفتگو ہماری زبان سے کوئی ایسا جملہ نکل گیا جو ہمارے دوستوں میں سے، میں ابھی سے پھر نہیں ہوں گا کہیں پھر نمک عقیبت کی بات نہ ہو، ایک بزرگ تھے ان کے بارے میں یہ مشہور تھا کہ جی وہ ہم تو خود ان کے سید ہونے کے گواہ ہیں، ہمارے سامنے سید بنے ہیں، مشہور لگتے ہیں، تو ان کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ اس طرح سید بنے ہیں، تو اتفاق سے کسی ایک شخص نے جس کو معلوم نہیں تھا اس کہانی کا، اس نے ان کے سامنے یہی لطیفہ سنا دیا جو مشہور ہے، اب ظاہر ہے وہ سمجھے کہ میرے اوپر ٹانٹنگ ہوئی ہے، مجھے ٹارگٹ کیا گیا ہے، مجھے نشانہ بنایا گیا ہے، میرا مذاق اڑایا گیا ہے، تو ان کو غصہ آیا، وہ ناراض ہوئے، تو جس بندے نے لطیفہ سنایا تھا جو اس کو پتا چلا کہ یہاں پر تو یہ پریکٹیکل شیپ یہاں پہ موجود ہے، تو انہوں نے پھر فوراً معذرت کی، اجازت مجھے نہیں پتا تھا کہ اس قسم کی کوئی بات یہاں پہ ہوتی ہے، یہاں تو اس قسم کے لطیفے لوگ سناتے ہیں، میں نے بھی محفل سے سنا دیا، لیکن بہرحال آپ کی دل شکنی ہوئی، میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں، اور میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ آپ کی دل شکنی میرا مقصود نہیں تھی، اور مجھے اگر یہ بات پتا ہوتی تو میں کبھی نہ کرتا، اس طرح تو لوگوں سے ہو جاتا ہے نا، کوئی بات ایسی ہوئی کسی کی دل شکنی ہوئی تو الفاظ واپس لے لیے، معذرت کر لی، ایسا اکثر ہو جاتا ہے، یا وہ اگر کوئی بات ایسی کہی گئی، کوئی لکھی گئی جس سے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کا پہلو نکلتا تھا، تو جب کوئی متوجہ کرے تو ایک نیچرل ری ایکشن، ایک قدرتی رد عمل یوں ہونا چاہیے تھا کہ وہ لکھنے والا کہتا کہ بھائی سوری، میرا مقصد شان رسالت میں گستاخی بالکل نہیں تھا، میں تو سرکار کا غلام ہوں، کل میں وہ امتی ہوں، میں اپنے آقا کریم کی شان میں گستاخی کیسے کر سکتا ہوں، لیکن اگر میری اس تحریر سے گستاخی کا تاثر ملتا ہے تو میں اپنے الفاظ واپس لیتا ہوں اور اللہ سے توبہ کرتا ہوں، بھائی ایک سیدھا سادہ یہی جواب بنتا تھا، بھائی آپ سوچیے اگر آپ میں سے خدا نہ خواستہ کسی سے اس قسم کی کوئی بات ہو تو وہ فوراً یہی کچھ کرے گا، اس کے سوا تو کوئی قدرتی رد عمل بنتا ہی نہیں، لیکن جب اس لوگوں نے ایسی عبارتیں لکھی اور اعلیٰ حضرت نے ان کو متوجہ کیا کہ اس میں دیکھو شان رسالت میں گستاخی کا واضح پہلو نکلتا ہے، تو ان لوگوں کو تکلیف ہوئی کہ ہم عالم فاضل ہیں، ہمارے تو علم کا دکھی بولتا ہے، دنیا ہمارے علم و فضل کی وہ معتقد ہے، مانتی ہے، معترف ہے، اگر ہم نے یہ مان لیا کہ نہیں ہماری تحریر میں ایسی کوئی بات آئی تھی تو ہمارے لیے تو بڑی وہ سرخی کی بات ہوگی، شرمندگی کی بات ہوگی، اب وہ ڈٹ گئے یہ ثابت کرنے کے لیے کہ نہیں جناب ہماری اس تحریر کے اندر تو گستاخی کا کوئی پہلو ہے ہی نہیں، میں اس کی ایک چھوٹی سی مثال آپ کے سامنے دیتا چلوں، جب یہ لکھنے والے نے لکھا نقل کفر کفر نہ باشد، میں صرف سمارے آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ جب لکھنے والے نے لکھا کہ نماز میں آقا کریم حضور علیہ السلام و سلام کا خیال آنے سے بہتر ہے کہ گدھے یا بیل کا خیال آ جائے، تو ظاہر ہے کہ تحریر ایسی تھی کہ جب شروع شروع میں تحریر سامنے آئی تو جو بھی مسلمان تھا پڑھ کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، یہ لکھنے والا کون ہے بھائی، یہ مسلمان ہے کیا، یہ کیا کلمہ پڑھنے والا ہے، یہ کیا عالم دین ہے، کیا اس کا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا، پاگل تو نہیں ہو گیا، یا یہ کافروں نے کوئی مسلمانوں کا بھیس بدل کے کوئی بندہ تو نہیں بھیج دیا، تو اس پر بہت سخت لینے ہوئی، تو اب انہوں نے اس کا جواب دیا کہ نہیں جناب یہ جو تحریر ہے اس میں کوئی گستاخی نہیں بلکہ اس میں تو آقا کریم کی عظمت بتائی گئی ہے، اچھا وہ عظمت کیسے بتائی گئی ہے، جواب دیا کہ بات دراصل یہ ہے کہ نماز ہے اللہ کی عبادت، تو اللہ کی عبادت کے دوران تو اللہ کی عظمت کا ذکر ہونا چاہیے، اس کی شان، اس کی بڑائی، اس کی کبریائی، لیکن اگر کوئی نماز کے دوران نبی کریم کا خیال کرے گا تو نبی کریم تو اللہ کے نبی ہیں، تو ان کی عظمت و شان کا خیال آئے گا، تو اللہ کی عبادت کے دوران کسی اور کی تعظیم، کسی اور کی عظمت کا خیال، کسی اور کی شان اور مرتبے کا خیال دل میں آئے یہ تو پھر ٹھیک نہیں ہے نا، تو گدھے یا بیل کا خیال آئے گا تو عظمت سے تو نہیں آئے، شان اور مرتبے سے تو نہیں آئے، تو گدھے یا بیل کا خیال آئے تو شرک کا اندیشہ نہیں ہوگا، لیکن اگر نبی کریم کا خیال آئے گا تو شرک کا اندیشہ ہے، نماز عبادت اللہ کی ہے اور تم تمہارے ذہن میں
اپنے تصور میں نبی کریم کی عظمت کا خیال گردش کر رہا ہے، یہ کہیں شرک کی طرف نہ لے جائے، تو اس لیے انہوں نے کہا ہے کہ جناب گدھے یا بیل کا خیال آنا بہتر ہے نبی کریم کا خیال آنے سے۔ اب یہ بات اتنی بے تکی ہے، ہر شخص سوچ سکتا ہے کہ اسی نماز میں ہم کہتے ہیں نا السلام علیکم ایھا النبی، تو جب ہم سلام کریں گے آقا کریم کی بارگاہ میں تو خیال آئے گا یا نہیں آئے گا؟ تو کیا اللہ کو نہیں پتا تھا کہ میرے بندے جو ہیں وہ نماز میں میرے محبوب پر سلام بھیجیں گے تو خیال بھی آئے گا؟ تو کیسے ممکن ہے کہ وہ عظمت کے بغیر آئے؟ تو رب کائنات نے جب نماز میں اپنے محبوب کو سلام رکھے، اور ظاہر ہے کہ نماز میں کسی اور کو تو سلام کرنا ممکن ہی نہیں، تو آقا کریم کی بارگاہ میں سلام پیش کرنا یہ تو سرکار کی عظمت کا ایک اور چمکتا ہوا نشان تھا، اس سے تو وہ تصور اور اجاگر ہوتا تھا۔ تو پتہ یہ چلا کہ جب نماز کے حوالے سے ہمیں یہ بتا دیا گیا کہ اس میں آقا کریم کی بارگاہ میں درود بھی پیش کرنا ہے، سلام بھی پیش کرنا ہے، تو یہ بات کہنا کہ نہیں جناب یا گدھے یا بیل کا خیال اس لیے آنا بہتر ہے کہ اس کا خیال عظمت سے نہیں آئے گا اور نبی کا خیال عظمت سے آئے گا، یہ بے تکی بات ہے، یہ صرف انہوں نے کھڑا ہے جواب، اس کی کوئی حقیقت نہیں۔ کہنے کا مطلب یہ کہ اس طرح ان لوگوں کو متوجہ کیا، سوال و جواب ہوئے، خطوط کا تبادلہ ہوا، مضامین لکھے گئے، اور جب اتمام حجت ہو گیا اور پتہ چل گیا کہ بھئی یہ مانتے تو ہیں کہ یہ گستاخی ہے، لیکن اس کے باوجود یہ صرف اپنی سرخی کے خیال سے یہ الفاظ واپس لینے کے لیے تیار نہیں، تو جو شخص اپنی عزت و عظمت کو آقا کریم کی عظمت پر ترجیح دے وہ مسلمان کیسے ہو سکتا ہے؟ اور جس میں سرکار کی شان میں گستاخی کا سری پہلو نکلتا ہو اور اس کے باوجود وہ اس پر اصرار کرے کہ نہیں جب میں نے لکھا ہے تو صحیح ہے، تو وہ اس کی انا یہ اس کو کفر کی طرف لے کے جا رہی ہے، اس کو متوجہ کر دیا، اس کو بتا دیا، اس کو سمجھا دیا، درائی دے دیے، بحث مباحثہ ہو گیا، سب کچھ ہو گیا، پھر بھی اگر وہ ڈٹا ہوا ہے تو پھر تو حق بنتا ہے نا اس کو کافر کہنے کا۔ تو حضرت مکرم اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ نے تکفیر کے حوالے سے جتنی احتیاط سے کام لیا ہے اتنا کوئی دوسرا نہیں لے سکتا تھا، اور یہ بھی اثر تھا ضرور کہ آج تک ان کا جو نام ہے دوسروں کے لیے جو سخن روح بنا ہوا ہے، جہاں پر بھی آپ کا ذکر آتا ہے وہاں پر ان کی جیبیوں پہ بل پڑ جاتے ہیں، بلکہ انہوں نے تو اعلیٰ حضرت کی مخالفت کو گویا اپنے دین و مذہب کا حصہ بنا لیا ہے۔ اعلیٰ حضرت نے کوئی نیا مذہب پیش نہیں کیا، یہ بھی میں بتاتا کروں، دراصل تقریباً 35 برس پیش کر اہل حدیث حضرات میں سے ایک شخص کا بہت بڑا عالم کہلاتا تھا احسان الٰہی ذہین، اس نے ایک کتاب لکھی، علماء تو جانتے ہیں، میں عوام کو شاید بھول چکے ہوں گے، ذرا یاد دلا رہا ہوں، جو نہیں جانتے ان کو بتا رہا ہوں، اس نے ایک کتاب لکھی اور اس کا نام رکھا البریلویہ، اچھا عربی زبان میں کتاب لکھی، اور اس میں اس نے دلیلیں نہیں دی، اس نے صرف وہ کتابوں سے عبارتیں نقل کر لی اور کہا کہ جی وہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بریلوی حضرات کا یہ عقیدہ ہے، یہ عقیدہ ہے، یہ عقیدہ ہے، ان کے فلاں عالم نے یہ لکھ دیا، فلاں عالم نے یہ لکھ دیا، مولانا احمد رضا خان بریلوی نے یہ لکھ دیا فلاں، تو یہ سب کفر ہے۔ تو یہ بریلویت جو ہے ایک نیا فتنہ، ایک نیا فتنہ، ایک نیا عقیدہ سامنے آ رہا ہے۔ اب جب اس میں کوئی بحث مباحثہ تھا ہی نہیں اور جب تلخ تصویر پیش کی گئی تو عرب دنیا کے لوگ اس سے بہت متاثر ہوئے، یہ ایک حقیقت ہے، علماء میں نہیں جانتا کہ ان کے علم ہے یا نہیں ہے، آج تک عرب دنیا کے اندر ایک کنفیوژن ہے، جب وہاں پر کوئی بتائے کہ ہم بریلوی ہیں تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید قادیانیت کی طرح بریلویت بھی کوئی نیا فتنہ ہے، کوئی نیا عقیدہ ہے۔ حضرات مکرم، اب وہ چونکہ یہاں پر یہاں کے علماء کے سامنے جب وہ آئی تو انہوں نے اس کا رد بھی کیا، اب وہ رد کر رہے تھے اپنے ماننے والوں، اپنے پڑھنے والوں کو بتانے اور سکھانے کے لیے، تو انہوں نے وہ کتابیں لکھی اردو میں تاکہ ان کے فالوور، ان کے پیروکار وہ ان کو پڑھ کے سمجھ سکے اور وہ اپنے ایمان کی حفاظت کر سکے،
لیکن وہ کتاب لکھی گئی تھی عربی میں اور عرب دنیا میں پھیلائی گئی تھی. تو وہاں پر آج تک ایک کنفیوژن ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ معاذ اللہ بریلویت جو ہے وہ قادیانیت کی طرز پر کوئی نیا فتنہ ہے، نیا مذہب ہے. اب یہ ہماری ڈیوٹی ہے کہ ہم دنیا کے اندر یہ بات کریں کہ بریلویت کوئی نیا عقیدہ نہیں ہے، نیا مذہب نہیں ہے، یہ تو صرف گستاخانے رسول سے علیحدہ ہو کر اپنی اس شاخ رسول میں ہونے کی سند ہے. وہ اس لیے کہ اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوئی نیا عقیدہ نہیں لیا، انہوں نے تو جو کچھ کہا قرآن و حدیث کی روشنی میں کہا، کوئی ایک بات بھی ایسی نہیں ہے جو بے دلیل کہی ہو. تو اس لیے یہ کوئی نیا عقیدہ نہیں ہے، بلکہ عقیدہ وہی ہے جو صحابہ کرام کا ہے. اب آج کل لوگ کہتے ہیں کہ بریلویوں کو تو سوائے عشق رسول کا درد دینے کے اور کچھ ہوتا ہی آتا ہی نہیں. لیلا مجنون کی کہانیاں ان سے سن لو اور شیریں فرحات کے قصے ان سے سن لو. یہ حدیث اور یہ قرآن کی بات نہیں کرتے، یہ مسئلے مسائل کی بات نہیں کرتے، یہ جناب اسلام کی تبلیغ نہیں کر سکتے، یہ بس عشق و محبت کی باتیں کر سکتے ہیں. میں عرض کروں گا عشق رسول پر سرکار سے محبت پر ہمارا اتنا اصرار کیوں ہے، اس کے حوالے سے ایک بات کرتا چلوں. جب میرے آقا کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے، چونکہ آپ کو ہجرت کی ہوئے کافی عرصہ گزر چکا تھا، مکہ چھوڑے ہوئے ایک مدت ہو چکی تھی، اللہ کا گھر دیکھے ہوئے بھی کئی دن گزر چکے تھے، اپنے گھر سے دوری تو اپنی جگہ لیکن اللہ کے گھر سے بھی دوری تھی. تو صحابہ کرام کو فرمایا کہ چلو بھی احرام باندھو، چلتے ہو عمرہ کرتے. اب جناب وہ احرام باندھ کے عمرے کے لیے چل پڑے. سنا حدیبیہ کا واقعہ سر آپ جانتے ہیں، کوئی پس منظر بیان کر رہا ہوں. جب مکے پہنچے تو مشرقین مکہ نے کہا کہ نہیں کہ ہم تو آپ کو عمرہ کرنے کی اجازت نہیں دیتے، آپ یہ عمرہ کرنے کے بہانے شہر میں داخل ہو کر شہر پہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں، ہم بے وقوف ہیں جو آپ کو ادھر سے دیں گے. اب نیگوشیشن مذاکرات چل رہے ہیں. سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آقا کریم نے مذاکرات کے لیے بھیجا. اب مذاکرات چل رہے ہیں لیکن وہ مشرقین مکہ سوچتے ہیں کہ پتہ نہیں یہ مذاکرات کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، ہو سکتا ہے جنگ لڑنی پڑے، میدان میں اترنا پڑے، ہتھیار اٹھانا پڑے. تو ہمیں کم از کم اندازہ تو کرنا چاہیے کہ ہمارا دشمن کتنے پانی میں ہے، ہمیں اس سے مقابلے کے لیے کس لیول کی تیاری کرنی چاہیے. تو ان میں ایک شخص تھا، نام ہے پروا ابن مسعود ثقفی، بعد میں مسلمان ہو گئے تھے صحابی رسول کو، اس وقت تک وہ مشرقین کی صفوں میں تھے. عروہ ابن مسعود ثقفی بڑے سیزنڈ آدمی، بڑے تجربہ کار، جہاں بھی تھا دنیا گھومی ہوئی تھی، دیش دیش کی سیر کی ہوئی تھی، سلاطین وقت سے ان کا رابطہ تھا، قیصر و کسرا کا دبدبہ اور تنتنہ ان کی نگاہوں سے گزر چکا تھا. ان کے اوپر ان کی قوت مشاہدہ پر ان مشرکین مکہ کو بڑا اعتماد تھا. تو ان سے کہا کہ عروہ تم جاؤ اور جا کے، ظاہر ہے جو لوگ آئے ہیں مسلمان ہو تو ان میں بہت سے یہاں سے ہجرت کر کے جانے والے بھی ہیں، تو ان سے تمہاری واقفیت بھی ہوگی، جب تم جاؤ گے تو وہ تمہیں بڑی خوش دلی سے خوش آمدید کہیں گے، یہاں کا حال احوال پوچھیں گے، کہاں کس کی شادی ہوئی، کس کی نہیں ہوئی، کون زندہ ہے، کون مر گیا، کس کا کیا حال ہے، جیسے ہوتا ہے سلسلہ. تو تم ان سے بات چیت کرتے ہوئے ذرا جائزہ لو گے اور آ کے پھر ہمیں بتاؤ گے کہ بھائی وہ کتنے پانی میں ہمارے اس جنگ اگر کرنی پڑی تو ممکنہ نتیجہ کیا نکلے گا. عروہ ابن مسعود ثقفی جاتے ہیں، توقع کے مطابق جو وہاں پر مہاجرین ہیں وہ ان کا خیر مقدم کرتے ہیں، گپ شپ کرتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں، گھومتے ہیں، سب جائزہ لے کے جب وہ عروہ ابن مسعود ثقفی واپس آتے ہیں تو مشرکین مکہ کو بتاتے ہیں کہ بھی میں سب جائزہ لے کے آ رہا ہوں، میں نے دیکھا ہے اور میں تمہیں بتاتا ہوں کہ اگر تمہیں مسلمانوں سے جنگ لڑنی پڑی تو تم ان کو ہرا نہیں سکو گے. تب کیوں نہیں ہرا سکے؟ انہوں نے جواب دیا کہ بات یہ ہے کہ میں نے بڑی دنیا گھومی ہے، بہت سے بادشاہوں کے، گورنروں کے دربار دیکھے ہیں، ان کا کر و فر دیکھا ہے، ان کا جاہ و جلال، ان کی شان و شوکت دیکھی ہے، لیکن جس طرح مسلمان اپنے نبی کا احترام کرتے ہیں اور جس طرح مسلمان اپنے نبی سے محبت کرتے ہیں یہ منظر دنیا میں کہیں نہیں ہے. وہ پھر اس کی وضاحت بھی کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ عادت یہ ہے کہ جب مسلمان اپنے صحابہ سے، ساتھیوں سے بات کرتے ہیں، گفتگو
گفتگو کرتے ہیں تو تمام صحابہ کرام اس طرح خاموش ہو کر ساکت و سامت ہو کر بے حس و حرکت ہو کر اس طرح سر جھکا کر ادب سے ان کی بات سنتے ہیں کہ اس وقت ان مسلمانوں کو دیکھو تو یوں گمان اترتا ہے کہ شاید ان کے سروں پہ پرندے بیٹھے ہوئے ہیں، ذرا سی حرکت ہوگی، ذرا زور سے سانس لیں گے تو پرندے اڑ جائیں گے۔ یہ اس ان کے ادب اور احترام کا یہ عالم ہے۔ اور محبت کی یہ کیفیت ہے کہ جب مسلمانوں کے نبی وضو کرتے ہیں تو وہ مسلمان ان کے وضو کے پانی کا قطرہ زمین پہ نہیں گرنے دیتے، اور وہ پانی وضو کا پانی ایک دوسرے سے لینے کے لیے وہ جو چھینا جھپٹی کرتے ہیں تو اس وقت کیفیت یہ ہوتی ہے، اس وقت کوئی ان کو دیکھے تو وہ لگے گا کہ شاید ایک دوسرے کے جانی دشمن ہیں، یہ اس طرح وہ ایک دوسرے سے وہ وضو کا پانی چھیننے کے لیے کوشش کر رہے ہوتے ہیں اور اس کو چہرے پر سینے پہ مل کر تبرک برکت حاصل کرتے ہیں۔ تو مسلمان اپنے نبی سے اتنی محبت کرتے ہیں، ان کا اتنا احترام کرتے ہیں تو ان کو ہرا نہیں سکتے۔ حدیث تو یہاں ختم ہی، میں حیران پریشان، مولا یہ بتانے والا بھی کیوں ہے اور پوچھنے والے بھی کیوں ہیں؟ انہوں نے نہیں کہا کہ بھائی عروا تمہیں بھیجا تھا کہ جا کے جائزہ لے کے آؤ کہ اگر مسلمانوں سے ہمیں جنگ لڑنی پڑے تو کیا نتیجہ نکلے گا، تو تمہیں کیا بتانا چاہیے تھا؟ بس تم ہمیں آ کے بتا دیں کہ مسلمانوں کی تعداد کتنی ہے، ان کے پاس اسلحہ کتنا ہے، تلواریں کتنی ہیں، نیزے کتنے ہیں، تیر کتنے ہیں، گھوڑے کتنے ہیں، اونٹ کتنے ہیں، مسلمانوں میں کمزور کتنے ہیں، شہزور کتنے ہیں، بوڑھے کتنے ہیں، جوان کتنے ہیں، کھلاڑی کتنے ہیں، اناڑی کتنے ہیں، بھائی اس طرح پتہ چلتا نا کہ ان سے مقابلہ ہمیں کیسے کرنا ہے۔ لیکن آپ یہ نہیں بتاتے کہ ان کی تعداد کیا ہے، نہیں بتاتے کہ ان میں جوان اور شہزور کتنے ہیں، یہ نہیں بتاتے کہ کمزور رحیف و نذار کتنے ہیں، نہیں بتاتے کہ تلواریں اور نیزے کتنے ہیں، بس اتنا آپ کے بتاتے ہیں کہ تم مسلمانوں کو ہرا نہیں سکتے کیونکہ وہ اپنے نبی سے محبت بہت کرتے ہیں۔ یارو مشرکین نے بھی اعتراض نہیں کیا، بتانے والے نے بھی کوئی اضافہ نہیں کیا، تو پتہ یہ چلا کہ وہ مشرک تھے، وہ کافر تھے، وہ دشمن تھے، لیکن وہ بھی جانتے تھے کہ مسلمانوں کی اصل طاقت عشق رسول ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ وہ جانتے تھے کہ مسلمانوں کی اصل طاقت عشق رسول کے جذبے میں ہے۔ یارو وہ کافر ہو کے جانتے تھے، ہم مسلمان ہو کے نہیں جانتے، ہم اعتراض کرتے ہیں یا عشق رسول کا درد دیتے رہتے ہیں۔ حضرات مکرم، اگر آپ غور کریں تو اگر سرکار کی سچی محبت، میں بات کر رہا ہوں سچی محبت کی، محبت کے نام پر دکانیں کھولنے والوں کی بات نہیں کر رہا، جو سرکار سے سچی محبت کرے ان کے لیے تو راہ عمل خود ہی سرکار کی محبت کی وجہ سے ہے۔ انہوں نے اللہ کو راضی کرنا ہے، اور ظاہر ہے کہ آقا کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جو رب کو راضی کرنے کے راستے ہمیں بتائے ہیں ان پر عمل پیرا ہونا ہوگا۔ اب ہمیں پتا ہے کہ نمازیں پڑھیں گے تو اللہ راضی ہوگا، چھوڑیں گے تو ناراض ہوگا۔ اب اگر نماز پڑھنی ہے، گرمی کا موسم ہے، جو پہر کی نمازیں ہیں، ظہر کی اور عصر کی، اب بڑا مشکل لگ رہا ہے، کمرے سے نکلے، دھوپ میں نکلے، تب بھی تو پہر میں مسجد تک جائے، پانی بھی ٹوٹی کھوڑے تو کھود تک وہ نکلتا ہے، وضو کیسے کریں گے، نماز کیسے پڑھیں گے، پھر اس دودھ میں واپس آنا، یار اتنا ایئر کنڈیشنر چل رہا ہے، ٹھنڈا کمرہ ہے، مزے کی نیند آ رہی ہے، چلو چھوڑو بعد میں دیکھا جائے۔ لیکن اسی طرح سردیوں کا موسم ہے، فجر کے لیے مؤذن اذان دے، حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، اب ادھر گرم بستر کی طلب ہے، ادھر نیند کی کشش ہے، ادھر مؤذن کی آواز ہے، آدمی وہیں جائے گا نا جہاں کشش زیادہ ہوگی۔ اسی طرح آدمی نے پائی پائی جوڑی، پیسہ پیسہ جمع کیا، جب معقول رقم جمع ہو تو اب ہزار ضرورتیں منہ پاڑی کھڑی ہیں، بچی کی ڈولی اٹھانی ہے، بچے کو دکان کرانی ہے، مکان کی مرمت کرانی ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، اتنے میں اللہ کی طرف سے حکم آیا کہ مال کا 40واں حصہ ان غریبوں میں بانٹ دو جو تمہاری محنت میں شریک نہیں ہے۔ مال کی محبت میں تو آدمی ویسے بھی بڑا پکا ہے، قرآن گواہی دیتا ہے، تو آدمی ادھر ہی جائے گا نا جہاں کشش زیادہ ہوگی۔
اسی طرح روزے کی کیفیت ہو، بھوک کی شدت ہے، پیاس سے زبان پہ کانٹے کھڑے ہیں، دسترخوان سجا ہے، لذت کام و دھن کا سب سامان موجود ہے، بس ہاتھ بڑھا کے پیاس بھی بجھائی جا سکتی ہے اور بھوک بھی مٹائی جا سکتی ہے، لیکن ہاتھ کھینچے بیٹھے ہیں، انتظار کر رہے ہیں مؤذن کی طرف سے جب بلاوا ہوگا تبھی روزہ کھولیں گے۔ تو یعنی اتنی سب بھوک ہے، اتنی شدت سے پیاس ہے، لیکن آدمی بیٹھا ہوا ہے تو کیوں؟ کوئی کشش ہے نا جس نے اس کا ہاتھ روکا ہوا ہے؟ آپ جواباً کہہ سکتے ہیں کہ پھر اللہ سے محبت کریے، یہ اللہ کے رسول سے محبت کی اتنی ذکر کیوں کرتے؟ میں عرض کروں گا کہ دراصل یہ بات سمجھنے کی ہے، دیکھیے بات یہ ہے کہ خوف اور محبت ان دونوں کو ذرا سمجھنے کی کوشش کریں۔ اگر کسی بھی چیز سے ڈر رہے ہو اس کا کوئی خاکہ یقینی طور پر آپ کھینچ سکتے ہیں؟ نہیں، آپ اندیکھی چیز سے ڈر رہے ہو۔ پتا یہ چلا کہ ڈرنے کے لیے کسی خاص شکل کی، صورت کی، کسی خاص سراپے کی، کسی خاص پیکر کی ضرورت نہیں ہوتی، اندیکھی چیزوں سے آدمی ڈر جاتا ہے، لیکن محبت کے لیے کوئی پیکر چاہیے، کوئی چہرہ چاہیے۔ بغیر کسی پیکر کے محبت نہیں ہو سکتی، یہ ایک مجبوری ہے انسان۔ اسی لیے رب کائنات نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور اس کی طرف وسیلہ تلاش کرو۔ میں سوچنے لگا مولا جو تجھ سے ڈرے گے تو جو ڈرے گے وہ تیری طرف کیوں آنا چاہیے؟ میں قریب لانے والی چیز تو محبت ہے اور خوف کو دور لے جانے والی چیز ہے۔ مولا اگر قرب کی بات تھی، اپنے قرب کے لیے وسیلہ تلاش کرنے کا حکم تھا، تو فصاحت کلام کا تقاضا یہ تھا کہ فرماتا یا ایھا الذین آمنوا احبوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے محبت کرو، جب محبت کرو گے تو جس سے محبت کرتے ہو اس سے قریب ہونا چاہو گے، اور جب قریب ہونا چاہو گے تو کوئی نہ کوئی راستہ، کوئی نہ کوئی طریقہ، کوئی نہ کوئی ذریعہ، کوئی نہ کوئی وسیلہ ڈھونڈو گے۔ لیکن اللہ فرما رہا ہے نہیں، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، وہ اس لیے کہ تم براہ راست اس سے محبت بھی نہیں کر سکتے۔ محبت کے لیے کوئی چہرہ ہونا چاہیے ہوتا ہے، کوئی پیکر چاہیے ہوتا ہے، جب وہ تمہارے سامنے نہیں ہے تو محبت کیسے کر سکتے ہو؟ اسی لیے فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، تمہیں دعویٰ تو ہے اللہ سے محبت کرنے کا، لیکن یہ نہیں فرمایا کہ اللہ کی اتباع کرو، فرمایا میری اتباع کرو، کیونکہ تم میرے راستے کے بغیر اس سے محبت نہیں کر سکتے، مجھے پائے بغیر محبت نہیں کر سکتے اس سے، جب تک کہ تم اس سے محبت نہیں کرو گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کے حسن کے جلوے تو تمہیں میرے چہرے میں دکھائی دیتے ہیں، من رانی فقط رانی انا میرا تو جمالی رانی۔ اچھا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جناب یہ تمام کائنات تو اسی کے حسن ہے نا، گلیوں میں، پھولوں میں، تتلیوں میں، جھنڈوں میں، پہاڑوں میں، کوساروں میں، باہر آبشاروں میں، یہ چاند میں، سورج میں، جگہ جگہ جہاں بھی حسن ہے وہ اسی کا ہے۔ تو بے شک تمام کائنات تو اسی کا حسن ہے، لیکن یارو اتنا تو تم بھی مانو کہ تمام کائنات تو اس کا حسن بکھرا ہوا ہے اور میرے آقا کریم کی ذات میں سمٹا ہوا ہے۔ تو جس کا ذات میں اس نے اپنے حسن کے جلوے سمیٹ کر رکھ دیے، اس سے آنکھیں چرا کے اور نظریں بچا کے اور کنی کترا کے تم اس سے محبت کا دعویٰ کیسے کر سکتے ہو؟ تو آقا کریم کو چھوڑ کر تم اس سے محبت بھی نہیں کر سکتے۔ حضرت مکرم گھڑی پر نظر پڑی تو پتہ چلا کہ مجھے گھنٹے سے ضائع ہو گیا وقت۔ میں نے تو چاہا تھا کہ مختصر سی بات ذرا سمیٹ کے لپیٹ کے، کیونکہ اعلیٰ حضرت کے بارے میں کوئی نئی باتیں تو بتا نہیں سکتا۔ حضرت مکرم یہ ہماری خوش نصیبی کہ ہماری ایمان کی حفاظت کے لیے رب کائنات نے اعلیٰ حضرت جیسی ہستیوں کو یہاں ہمارے درمیان پیدا فرمایا، انہوں نے ہماری رہنمائی فرمائی، ہمیں بتایا اور اغیار کی سازشوں سے بچایا ہمیں، ورنہ ظاہر ہے کہ وہ لوگ جس طرح وہ دلائل دیتے ہیں اور جس طرح چکر دیتے ہیں اس میں کوئی بھی نہ سمجھ وہ ان کے چکر میں آ سکتا ہے۔ تو یہ ہمارا کام اب یہ ہے کہ ہم یہ بتائیں لوگوں کو کہ بریلویت کوئی نیا مذہب نہیں ہے،
یہ وہی مذہب ہے, وہی عقیدہ ہے جو آقا کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام کو تلقین فرمایا تھا. اور یہ سرکار سے محبت کی بات ہے, اور سرکار سے محبت جس طرح صحابہ کرام نے کی ہے کوئی اور کیا کرے گا. اب اس کی دیکھیے یہاں پر ماشاءاللہ نعت خوان حضرات نعتیں پڑھتے ہیں, سب سر جڑے ہوتے ہیں, نعت دے رہے ہوتے ہیں, نعت خوان کی عزت بھی ہوتی ہے کہ بھائی سرکار کا نعت خوان ہے. لیکن میں عرض کروں گا کہ نعت خوان کی عزت اس لیے نہیں ہے کہ اس کے سینے میں سرکار کی محبت ہے, یہ میرے اپنا تجزیہ ہے, آپ اسے اختلافی کر سکتے ہیں. یہ تو زبانی کلامی اپنی محبت کا اظہار کر رہا ہے, اس کی اوقات کیا ہے؟ وہ تو وہ دربار ہے جہاں لوگوں نے سر کٹا کے محبت کی اور گھر اٹھا کے محبت کی ہے اور آل اولاد قربان کر کے محبت کی ہے, وہاں یہ زبانی کلامی محبت کے اظہار کی اوقات کیا ہے؟ اگر اس نعت خوان کی اگر عزت ہے تو اس لیے ہے کہ یہ بھی اسی زلف گرہ کی قاضی ہے, یہ بھی اسی بارگاہ رسول کا شہزادی ہے, یہ بھی آقا کریم سے محبت کا دعوے دار ہے, اس کو عزت ملی ہے تو سرکار سے نسبت کے سطح میں ملی. سبحان اللہ, نعرے وصال, نعرے وصال, عظمت مصطفیٰ. اور ہر عزت سرکار کے دامن سے, اور اس کے لیے اگر یہ موضوع لے کے چلا تو پھر تقریر اور طویل ہو جائے گی, اور مجھے بہرحال رات آدھی بیت چکی ہے, صبح دادا صاحب کے اس میں بھی حاضری ہے, اور صبح 7 بجے مجھے بتایا کہ جی وہ صبح دن کے پروگرام میں بھی آپ کو آنا ہے, اس کے بعد پھر دوسرے پروگرام میں بھی جانا ہے. اس لیے میں ویسے تو آپ کے ذوق شوق کو دیکھ کر, ورنہ میں مجھے نہ تو لچھے دار باتیں کرنا آتی ہیں, نہ وہ لطیفے سنا سکتا ہوں, نہ وہ ترنم سے اشعار پڑھ سکتا ہوں, اس کے باوجود اگر میری خوش تقریر آپ نے اتنے ذوق شوق سے سنی تو ظاہر ہے کہ مجھے اس کا آپ کا احسان مند رہنا چاہیے اور آپ کو اس کی داد بھی دینی چاہیے. اللہ نے چاہا اگر کچھ کسر رہ گئی تو انشاءاللہ یار زندہ صحبت باقی. وہ آپ کے دعوت علی الحمد للہ.